تمہارے مساجد میں ہمارے امام ہیں, تم نماز نہیں پڑھو گے, تمہارا کوئی جنازہ نہیں پڑے گا. اگر علماء دیوبند کا جوتا تمہارے سر پر نہیں ہوگا, یہ جو یہ علماء دیوبند کے جوتیوں کا صدقہ ہے. تم اپنے مردوں کو دفناتے ہو, تم میرے بچوں کو قرآن پڑھواتے ہو, تم اپنے مدارس میں قاسمیوں کو اساتذہ رکھتے ہو. تمہارے پاس ختم شریف اور حلوہ کھوری کے سوا تمہارے پاس ہے کیا؟ اس کے علاوہ تمہارے پاس ہے کون سی چیز؟ اگر ہے جرت میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں, تم بھی اپنوں کو جمع کرو, ہم بھی. اے گار اخنوں دبو سلحظ, یہ جی پیٹ قرآن پاک اور یہ جی پیٹ قرآن پاک دیکھتے ہیں کہ کم سن موچ ترخت والن تے کم سن موچ تو چوروں کی رخوالی ہے. اس سے مسجد امام شند حمد یہ ایمان کا چور ہے. الحمدللہ تانے اس منن واہ واہ سبحان اللہ قبلہ مبارک صاحب تن ونان ہنفی ہنفیو امام چھو غلط تھم بڑی پیاری بات مجھے یاد آ گئی تن دپان او ہنفیو یہ چھ ختم پڑھن ہم دل ختم پڑھن ہم تہ مولوی بہنوں مسجد من چھوکھ یہ تن ونان سان باسن ظاہر شی مولوی لڑائی سانے باسان ہے مولوی تل فتنہ وی دن ماز خان تم چھوک ڈاما ڈور ہم تہند موجود کن سات درود حضور پڑھن دل چھو نہ ہمن پڑھن کیمن چھ امامت صاف کریں یہ تم مگر الحمدللہ آج برو کی دہ گئی ات تائید تہندی مفتین کور اعلان واضح دپن ہے تہذن مسجد مزا چھو سان امام بہت نا جاوید صاحب میں کرتا ہوں پچھلے دنوں اس نے خود اس چیز کا اعلان کر دیا تم دو واضح پانے دبن تہندن مردن چھ سان امام جناز بار تہندن مسجدن چھ سان امام کھ امامت کران دیوان نہ صاحب تمن تہ چھو ختم ہم تہ پڑھن ہم تہ امام چھو تھم تم چھا تہند گھر ختم ہم کن کہین نہ پڑھنی نہ ونیو سہری ولہ اگر تم دل چھو پڑھا ولہ صرف زبان ہلاتے ہیں وہ تہندین دلن مشت تھی شرک کر ماض اللہ امچ تائید کر تہند مفتین ذمہ دار مفتین یو ممبرس پہ دن ہے تہندین مسجد مز انعام تم حس سن بدوبکر امام بہت تہ وہ خود اس نے تائید کر لی ہے. اگر اب بھی سنی بیدار نہیں ہو جائے گا کیا بیدار ہو جائے گا؟ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت نے سو سال پہلے ہمیں بیدار کیا تھا. سونا جنگل سونا جنگل رات میری چھائی بدلی کالی ہے, سونے والوں جاگ دے رہی ہو چوروں کی رکھوالی ہے. آج گیا بھائی اعلیٰ حضرت اچھا رس تائید کن کہین جوان گھر بیادہ.